बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं हुमार सलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज 23 मार्च का दिन है और यकीनन ये दिन हम सब के लिए अहमियत का हामिल है। इस दिन के हवाले से आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हर साल हम सब जानते हैं कि 23 मार्च की खुशियों को जो है वो नहायत जोश व जज्बे के साथ मनाया जाता है, लेकिन इस साल ये खुशियाँ कुछ मान पड़ गई और वजह हम सब जानते हैं, कोरोना वायरस की वबा है जिसने ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया है। तो आज हम जो है वो 23 मार्च के हवाले से भी बात करेंगे, कुछ तारीख की झलकियों को और झरोकों को याद करेंगे, उस अहमियत को याद करेंगे कि किस तरह से इस कौम ने जो है वो मुत्तहिद होकर इत्तेफाक और इत्तेहाद का दर्स देते हुए जो है एक पेज पर आके ये अलहदा वतन हासिल किया और दुनिया के नक्शे पर इस वतन का जो है वो नामो निशान सामने लाए। आज के दौर में आज के जो हालात हैं उनको देखते हुए कितनी ज़रूरत है कि हम दोबारा से जो है यूनिटी, फेथ और डिसिप्लिन का मुजाहरा करें। जब हम बात करते हैं यूनिटी की, फेथ की, डिसिप्लिन की, तो वो सुनहरी उसूल जो उस वक्त हमें सामने नज़र आया, उसका रिज़ल्ट भी हमें पता है कि क्या हमें रिज़ल्ट मिला। आज कितनी ज़रूरत है कि इस वबा से हम निपटने के लिए एक पेज पर आएँ, एफ़र्ट्स करें, किसी को ब्लेम ना करें, किसी के ऊपर जो है वो इल्ज़ाम तराशी ना करें, बल्कि ये देखें कि हमसे क्या हो सकता है, हम किस तरह से एफ़र्ट्स कर सकते हैं। इंडिविजुअल एफ़र्ट की भी बात करेंगे, कलेक्टिव एफ़र्ट की भी बात करेंगे और दोबारा से उन तमाम तर यादों को रिवाइव करेंगे कि जिनकी बेस पर इस कौम ने ये अलहदा वतन हासिल किया। हमारा मुल्क पाकिस्तान, जिसके लिए अजीम कायद ने अजीम जद्दोजहद की, उस जद्दोजहद को भी याद करेंगे। 23 मार्च 1940 की वो करारदाद, जिसको करारदाद लाहौर के नाम से और बाद में करारदाद पाकिस्तान के नाम से जाना जाता है, उस करारदाद के क्या नकात हैं, उसके मतन के हवाले से उसके तमाम तर जो है वो हम नकात को जानेंगे, पहचानेंगे कि किस तरह एक अलग वतन का मुतालबा किया गया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के एफ़र्ट्स हों, अल्लामा इकबाल का ख्वाब हो जिसको अमली जामा पहनाया कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने। इन तमाम तर चीज़ों को भी याद करेंगे। मौजूदा दौर में आज के नौजवानों के लिए कितना ज़रूरी है कि वो ये सबक समझें, ये तमाम तर चीज़ें समझें कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो नौजवानों से क्या उम्मीद रखते थे। अगर उन्होंने यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन का ये 3 सुनहरी उसूल हमें बताए तो आज का नौजवान इन पर कैसे अमल कर सकता है। साथ ही साथ अल्लामा इकबाल की बात जब करेंगे हम, तो वो अपने शाहीनों से किस तरह से पुरुमीद थे और चाहते थे कि उनके शाहीन जो हैं वो तमाम तर उनके अंदर क्वालिटीज़ हों, चाहे लीडरशिप क्वालिटीज़ की बात की जाए, चाहे दूसरी हालात को फोर्सी करने की बात की जाए, पुरअज़म होने की बात की जाए, जोश और जज्बे के साथ इस मुल्क के लिए किरदार अदा करने की बात की जाए, तो ये तमाम तर चीज़ें हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। मौजूदा हालात के हवाले से लाजमी हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम में कि कोरोना वायरस से निपटने के लिए भी हमें जो है वो मुत्तहिद होना है, इत्तेफाक व इत्तेहाद का दर्स देना है। हम कैसे मुत्तफ़िक हो सकते हैं, इस पर भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। 23 मार्च 1940 की यादों को ताज़ा करेंगे, करारदाद लाहौर के हवाले से बात करेंगे। अगर इस टॉपिक के हवाले से आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें या फिर हमारे साथ जो हमारे मेहमान मौजूद हैं उनसे कोई सजेशन लेना चाहें तो आप लाइव कॉल्स के ज़रिए पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं वो भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमें शेयर कर सकते हैं हमारे साथ, और साथ ही साथ कोई सजेशन हो उनके माइंड में कि किस तरह से हम मुत्तहिद होकर एक पेज पर आ सकते हैं और इस वबा के ख़िलाफ़ जो है वो कोई ना कोई स्टेप उठा सकते हैं, कोई ना कोई इनिशिएटिव ले सकते हैं। मेहमानों का तारुफ भी कराएंगे, उनसे गुफ्तगू भी करेंगे। कुछ बात कर लेते हैं मौसम की और देखते हैं कि आज का वेदर हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। स्टार्ट लेंगे इस्लामाबाद के वेदर से। मैक्सिमम टेम्परेचर 26 डिग्री सेंटीग्रेड और मिनिमम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर की बात करेंगे। मैक्सिमम टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड और मिनिमम 16 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर के बाद कराची का अहवाल, मैक्सिमम टेम्परेचर 31 और मिनिमम 22 डिग्री सेंटीग्रेड। रुख करेंगे पेशावर का। मैक्सिमम टेम्परेचर 25 डिग्री सेंटीग्रेड और मिनिमम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा की बात करेंगे। मैक्सिमम टेम्परेचर 15 और मिनिमम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। गिलगित बल्तिस्तान, मैक्सिमम टेम्परेचर 13 डिग्री सेंटीग्रेड और मिनिमम 6 डिग्री सेंटीग्रेड। लास्ट में बात करेंगे मुजफ्फराबाद की। मैक्सिमम टेम्परेचर 24 और मिनिमम 11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है।
जी, मौसम की सूरत हाल आपने जानी और आज हम 23 मार्च के हवाले से बात करेंगे। करारदाद लाहौर, करारदाद पाकिस्तान के हवाले से जानेंगे उसके अहम नुकात और आज हम किस तरह से उन नुकात को समझ सकते हैं, उन पर अमल पैरा हो सकते हैं, इसके हवाले से भी ज़रूर डिस्कशन करेंगे। बात करने के लिए हमारे साथ जो मेहमान आज मौजूद हैं उनमें सबसे पहले मैं ज्वाइन करें डॉक्टर रियाज अहमद साहब, माहिर तालीम, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। आज के हमारे दूसरे मेहमान जहांज़ेब अजीज़ हैं हमारे साथ, राइटर हैं, एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, आपको भी हम अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। तीसरे मेहमान वासिल शाहिद, कैलीग्राफर है, आप सब उनको जानते हैं, हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आते रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है वासिल, खैरियत से हैं? डॉक्टर साहब, आपसे आगाज़ करना चाहूँगी गुफ्तगू का। यकीनन आज तजदीद अहद का दिन है, आज वो दिन है कि हमें वो जोश, वो जज्बा रिवाइव करना है, लेकिन मौजूदा हालात को देखते हुए इस जोश और जज्बे को बरोए कार कैसे लाया जा सकता है, इसके हवाले से फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं आपका शास्त्री भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने आज का इंतहाई अहम दिन है यकीनन, जिसमें नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद रखी गई है जी। और वो कौम जो सदियों से जब से और मुस्लिम पावर का डिक्लाइन हुआ है जी जी। और अंग्रेज़ की कॉलोनी अब बने और उससे आज़ाद होने का वक्त आया, तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सरबराही में जी। लाहौर में 23 मार्च 1940 को एक मुसम्मम इरादा गाइडलाइन कायद-ए-आज़म की सरबराही में हमें मिली। बिल्कुल। और वो लाहौर में जहाँ पर आजकल जो मीनार पाकिस्तान है उसको मिट्टो पार्क के नाम से अब इकबाल पार्क, जब इकबाल पार्क कहते हैं, और उस वक़्त के हिसाब से हम कहेंगे बादशाही मस्जिद की मीनारों के साए में ये इजलास हुआ है। बहुत खूब। और ये बहुत बड़ा एक बहुत पुरजोश मजमा, 1 लाख से ज़्यादा लोग थे मुसलमान बरसीर पाक हिंद के मुख्तलिफ इलाकों से, तमाम इंक्लूडिंग असम एंड बंगाल जो और बम्बई, सबसे मुसलमान लोग इधर आए हुए थे, हमारे लीडरान कराम। और ये बहुत पुरजोश लम्हा था कायद-ए-आज़म की सरबराही में, और जिसमें अहद किया गया कि इस कौम ने अहद किया कि अब हमने पाकिस्तान बना के रहना है। ये आज का वो दिन है, तो इसलिए अल्लाह का शुक्र है ये पाकिस्तान, ये जो है हम ये 40-80 साल गुजर गए हैं और बहुत एक अजीम मुल्क के तौर पर है। और वो जो उस वक्त ख्वाब देखा था अब दुनिया देख रही है कि उस वक्त कहा था कि ये जियो स्ट्रेटेजिक सेंटर है तमाम वर्ल्ड का, और आज दुनिया देख रही है 9/11 के बाद स्पेशली पाकिस्तान जो है वार ऑन जो इंटरनेशनल वार ऑन टेरर का सबसे फोकल पॉइंट है। यकीनन ऐसे ही। और इसी को हम देखें, जब हम देखें कि लियाकत अली खान ने 1950 में अमेरिका का दौरा किया तकरीबन 1 महीने का, और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में दौरा, उसकी तकारीर अमेरिकन जो प्रिंसटन यूनिवर्सिटी ने छापी है उस वक्त, उसका टाइटल दिया ये है पाकिस्तान द हार्ट ऑफ एशिया। वाह, क्या बात है, माशाल्लाह। ये अमेरिकन ने इसको कहा समझते थे। और ये तो ये देखें, अब देखें कि ये जो 23 मार्च की ये इजलास जो है 3 दिन पे मुहित है। इन 3 दिन के हवाले से इन डिटेल आपसे गुफ्तगू करेंगे। कुछ आज के दिन की मुनासिबत से हम जानेंगे कि जहांज़ेब हमारे साथ क्या शेयर करना चाहते हैं। जी जहांज़ेब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आज मुझे दावत दी, और डॉक्टर साहब जी पाकिस्तान के बहुत बड़े महक़क़ हैं। इस दिन की बड़ी अहमियत है। यकीनन 1940 में पाकिस्तान बनने का आगाज़ तो खैर पहले से हो गया था, लेकिन 1940 में एक करारदाद मंजूर हुई थी और कायद-ए-आज़म की क़यादत में हुई थी, जिसके मुताबिक हम आज इस मुल्क में बैठे हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। बिल्कुल शुक्र अदा करते हैं, और साथ ही साथ इस मुल्क के लिए, इस मुआशरे की तरक्की के लिए जो है हमने किरदार अदा करना है, उसके लिए भी हम ख्वाहां हैं कि हम किस तरह से इसकी तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं, कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। वासिल से उनका पॉइंट ऑफ व्यू जानेंगे। एक ब्रेक की जानिब हमें पढ़ना है, ब्रेक से वापस आते हैं, कंटिन्यू करते हैं।
जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। हम गुफ्तगू कर रहे हैं आज के दिन के हवाले से। 23 मार्च के हवाले से बात हो रही है। यौम पाकिस्तान भी कहा जाता है आज के दिन को। और इस दिन अगर हम बात करें तारीख़ के झरोकों से तो 23 मार्च 1940 को याद करें कि जब करारदाद लाहौर पेश की गई। उस करारदाद के नकात जानेंगे, उसके हवाले से उसका मतन हमें क्या पैगाम देता है और किस तरह इस करारदाद के पेश होने के 7 साल के बाद हमने ये वतन हासिल किया। उस जिद्दोजहद को, उस अजीम एफर्ट को भी हम ज़रूर याद करेंगे। वासिल से जानेंगे कि वो आज के दिन के हवाले से क्या कहना चाहेंगे। जी वासिल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो तमाम कौम को, तमाम अफराद देखने वालों को, सबको आज के दिन की बहुत मुबारकबाद। और मैं समझता हूँ कि किसी भी कौम की या फ़र्द की या ख़ानदान की जो हिस्ट्री होती है वही उनकी केमिस्ट्री होती है। वो डिफ़ाइन करती हैं कि वो क्या हैं। और हमारी हिस्ट्री ये है कि हमने एक अलहदा से रियासत के लिए एक अहद किया है और 7 साल में उसको दुनिया के नक्शे पर राह दिखाया है। ये हमारी हिस्ट्री है और यही हमारी केमिस्ट्री है कि जब हम कोई भी अहद कर लें तो फिर हमें उसको अमली जामा पहनाना नामुमकिन नहीं है। ये हमारी केमिस्ट्री है। अब अगर हम देखें कौमी सतह पर, एक तो ये हमारा एक काज था जो आज का दिन है। हमें ख़तरा आया भारत से, हमें एटॉमिक बम बनाना, हमने एक अहद किया, जैसे भी हालात हैं हमने बनाकर दिखा दिया। और भी ज़िंदगी के जिन शोबों में हम देखें जिसमें हमने अहद किया है और यूनिटी के साथ किया है, हमने उसको करके दिखाया है। यहाँ पे मैं ये इंसानी सिफ्त भी मौलावी का एक मैं फरमान कोट करना चाहूँगा, अगर चिड़ियाँ भी मुतहद हो जाएं तो वो शेर की खाल को उतार सकती है। यूनिटी में इतनी पावर है। तो आज हमारे पास जो सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ जो ना वो यूनिटी ही चाहिए। जितने भी हमारे कौमी सतह पर चैलेंजेस हैं हम एक होकर चलना है। वो बेशक सियासी मैदान में हो, मुआशी मैदान में हो, तालीम में हो, सकाफत में हो, जिस भी हमारा जो भी अलमिया है कौमी सतह पर कोई है तो उसमें हमें अगर लड़ना है तो यूनिटी सबसे इम्पॉर्टेंट है। यकीनन ऐसे। लेकिन यूनिटी जो है वो जज्बातियत की नहीं चाहिए पहले की तरह। उस वक्त हमारे पास एक लीडरशिप थी जो हमें अमली तौर पे गाइड भी कर रही थी और एक फ़िक्र भी थी अल्लामा इकबाल की सूरत में जो हमारे फ़िक्री सतह पे भी हमारी रहनुमाई कर रही थी उस वक्त। तो आज भी हमें देखना है कि हमें इस इत्तेहाद के साथ जज्बातियत की बजाय अक्लमंदी, फ़िक्र और तदब्बर के साथ आगे बढ़ना है। यही हिकमत अमली है और यही इस वक्त का तकाजा है कि ज़रा सी गलती जो है आज के दिन गुंजाइश नहीं है। वजह यह कि दुनिया बहुत तेज़ हो चुकी है। आज हम 4G में टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हैं और कोई भी चीज़ है वो बहुत तेज़ी के साथ फैलती है और उसको अंडू करना मुश्किल नहीं है। उस वक्त था चीज़ों की रफ्तार कम थी, आज रफ्तार बहुत ज़्यादा हो चुकी है। तो इस वजह से जज्बातियत आज जो हमारी कौम के मजाज में है और हम देख रहे हैं कि हमारे समाजी सतह पे इस वक्त जो रवैये हैं उसमें जज्बातियत का जो अंसर वो बहुत गालिब आया हुआ है। उसको थोड़ा सा छोड़ दीजिए। किसी हद तक वही नुकसान का सबब बन रहा है। हमने इसको कंट्रोल करना है। कैसे कंट्रोल कर सकेंगे यकीनन हम आपसे इसके हवाले से जानेंगे। डॉक्टर साहब ज़रा तारीख के झरोकों में चले जाते हैं और उस पस मंज़र को याद करते हैं। वो 3 दिन जिनका आपने जो है वो जिक्र भी किया था, मैं चाहूँगी वो 21 मार्च से शुरू होते हैं उसके इजलास से। जी मैं उसका जिक्र किया जाए। जी मैं बताता हूँ। वो मैं उसका आपको बैकग्राउंड बताता हूँ। कायद आज़म दिल्ली में थे। सही। तो 22 मार्च को ट्रेन में शाम को वहाँ से बैठे और सुबह 21 मार्च को लाहौर में आए। ठीक। अब उस वक़्त मैंने वो रिकॉर्ड में कायद-ए-आज़म पेपर्स में और मुस्लिम लीग रिकॉर्ड्स में देखे हैं जिसमें एक पम्फलेट छपा हुआ है। अच्छा। कि ये ट्रेन स्पेशल ट्रेन जानी है कायद-ए-आज़म और मुस्लिम लीग के ज़ौमा को आवाम जो जाना चाहें तो उसका फर्स्ट क्लास का टिकट ये होगा, सेकंड का ये है, थर्ड का ये है। ये आप देखिए कितना ऑर्गेनाइज वे में। बिल्कुल। और वो ट्रेन स्पेशल ट्रेन जो है दिल्ली से लाहौर आई, सुबह पहुंची है और वहाँ से सीधा कायद-ए-आज़म एक जुलूस, बहुत बड़े जुलूस की शक्ल में यहाँ पर आए मिंटो पार्क में, बादशाही मस्जिद के मीनारों में, साए में। और वहाँ पर फ्लैग होइस्टिंग सेरेमनी 21 को होती है। ठीक है, इजलास अगले दिन से होता है। सही। लेकिन 21 को फ्लैग होइस्टिंग सेरेमनी होती है और उससे रास्ते में मेयो हॉस्पिटल आता है जिसमें जो 18-19 को
ایک خاکسار پر فائرنگ ہوئی تھی، وہ زخمی ہوئے تھے، ان کی عیادت کی قائد اعظم نے اچھا ہسپتال میں واہ پہلے، اور بعد میں فلیگ ہاسٹنگ سیریمنی. سیریمنی اٹینڈ کی، واہ کیا بات ہے. ٹھیک ہے. یہ قائد اعظم کا دیکھیں کتنا کنسرن ہے، اس کے باوجود کہ خاکسار کے نے 43 میں اس پر حملہ بھی کیا ہے. اچھا بعد میں 3 سال کی بات ہے ٹھیک. کہ خاکسار ان کو کرٹیسائز بھی کرتے تھے، لیکن مسلمان تھے. قائد اعظم چونکہ تمام مسلمانوں کو متحد کرنا چاہتا تھا. یقیناً آج کے دور میں اس بات کو ویژولائز کرنا بہت مشکل ہے. ایسے لگتے ہیں جیسے قائد اعظم نے آرام سے اس کو دے دیا، کوئی مشکل نہیں تھا. بھئی انگریز حکومت آپ کی مخالف ہے، بالکل ہندو کانگریس آپ کی مخالف ہے، بالکل مسلمان پارٹیز آپ کے مخالف ہیں. یہ اسٹریٹجی ریکوائر چاہیے، ایک لیڈر کی چاہیے صحیح. کہ جس نے قوم کو آگے گول دیا ہے، مخالفین کو ڈیو جواب دیتا ہے، صحیح. جذبات میں نہیں آتا ہے، پیشنس میں رہتا ہے، کول مائنڈڈلی دے رہا ہے اور گائیڈنس دے رہا ہے، پرووائڈ کر رہا ہے. کیا بات ہے. اور 22 مارچ کو جو ہے قائد اعظم کا مور دین 100 منٹس کا خطاب ہوتا ہے. ٹھیک. انگریزی میں خطاب ہوتا ہے اور اس کا ساتھ ساتھ اردو میں ترجمہ بھی ہوتا ہے. کیا بات ہے. واہ. ایک جرنلسٹ نے ایک عام شاعری سے پوچھا ہے جو اٹینڈ کرنے کے لیے آیا ہوا تھا کہ تمہیں یہ دیہاتی سے پوچھا، تمہیں سے جو بات قائد اعظم کہہ رہا ہے اس کی سمجھ بھی آ رہی ہے انگریزی؟ کہتا سمجھ میں تو مجھے کوئی نہیں آ رہی، لیکن بابا جو کہہ رہا ہے بڑی پکی بات اور سچی بات. کیا بات ہے. واہ. یہ ایمان کی بات ہے. آپ پاکستان میں دیکھیں کتنے لوگوں کا اپنی لیڈرشپ پہ اتنا ایمان ہے. کیوں؟ لیڈرشپ پہ ٹرسٹ کا بڑا فقدان ہے. بالکل ایسے ہے نا. تو اب دیکھیں یہ ایمان کی حد تک ان کا ایمان ہے. کیا خیال ہے کہ جیسے ان کا پارٹ آف ایمان قائد اعظم بن گیا، ہمارا سیویئر ہے، ہمارا نجات دہندہ ہے. یقیناً. یہ جو میں لفظ استعمال کروں وہاں کے پریس میں اس وقت استعمال ہوئے ہیں. اچھا یہ ہمارا مسیحا ہے، مسیحا کا ورڈ بھی استعمال ہوا ہے. کیا بات ہے. واہ. قائد عیسیٰ علیہ السلام کوڑیوں کو درست کر دیتے تھے، مردوں کو زندہ کر دیتے. قائد اعظم ہمیں وہی کرے گا ہمارے ساتھ. صحیح. اس مردہ قوم کو زندہ کر دیا اس نے، اور یہ پاکستان بنائے گا. اور لوگ سمجھتے ہیں شاید آسانی سے بناتے، بالکل. اتنی مشکلات بعد میں آتی ہیں جو پھر کبھی بات کریں گے. تو برابر 22 کو اس کا یہ ایڈریس ہوتا ہے، 23 کو قرارداد پیش کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور اس قرارداد کو جو شیر بنگال ہے مولوی کے فضل الحق، وزیر اعلیٰ بھی تھے بنگال کے، انہوں نے اس کو ان کے ذمہ لگایا گیا. صحیح. ٹھیک ہے کہ اس کو پیش کرنا ہے. بعد میں لوگوں نے تقریریں کی، پھر اجلاس یہ ملتوی ہوا. اگلے دن جو ہے 24 کو، یہ تیسرا دن ہے، یہ اس پر مزید تقریریں ہوئیں مختلف صوبوں سے اور اس کی سپورٹ پہ، اور آخر میں یونانیمسلی یہ قرارداد پاس ہوئی. واہ کیا بات ہے. جہاں تک یہ سوال ہے کہ یہ 23 مارچ کے بجائے 24 مارچ کی بجائے 23 کو کیوں یہ منایا جاتا ہے، اس کا بانیان پاکستان جو ہیں وہ بہتر سمجھتے ہیں. کیونکہ قائد اعظم کی زندگی میں ہی شروع ہو گیا تھا. اگلی بھی 41 کو بھی 23 مارچ کو منایا گیا پورے انڈیا میں. ٹھیک. 42 کو بھی بتایا گیا ہے، 43 کو بھی منایا گیا ہے. میرے پاس ریکارڈ ہے. اچھا. ہاں. اور پورے میرے پاس 4 کتابیں ہیں جو چاروں صوبوں پر مسلم لیگ کے جو انٹیلیجنس رپورٹس ہیں انگریزوں کی، وہ اس پر مشتمل ہے. کیا بات کہ مسلم لیگ کی ایکٹیویٹیز چاروں صوبوں میں کیسے رہی ہیں. ان کے اندر یہ مینشن میرے پاس موجود ہے، وہ پبلشڈ ہے آج سے 20 سال پہلے کی چھاپی. بالکل ایسے ہی. اور اس میں یہ سارے جو میں بتا رہا ہوں 47 پاکستان قیام سے قبل ہر سال 23 مارچ کو یہ یوم منایا جاتا رہا. کیا بات ہے. تو یہ اس کی ایک شارٹ سی ہسٹری ہے. اور یہ پھر اس کے بعد تو پھر اتنی، اور قائد اعظم نے اس کا نام جان بوجھ کے نہیں دیا. بالکل. اور میں نے اس میں آپ اخباریں بھی اس میں کچھ دی ہیں، اگر آپ وہ دکھائیں 23 مارچ کا حوالے سے کہ اس وقت ہیڈنگز میں کیا لگا ہے، قائد اعظم نے کیا کہا. اور وہ اس نے وارن کیا ہے کہ ہندو راج آ رہا ہے، ہم اس کو روکنا ہے. اور اب مسلمانوں نے جن علاقوں 6 صوبوں میں مسلمان اکثریت میں رہتے ہیں، 6 صوبے کون کون سے ہیں لوگ بات بھول جاتے ہیں. چاہے یہاں کے 4 صوبے تو یاد ہے، 2 صوبے بنگال اور آسام کو بھول جاتے ہیں. صحیح. کہ اور قائد اعظم نے کہا تھا یہ جو 6 صوبے ہیں، ٹوٹل انڈیا میں اس وقت 11 صوبے تھے. صحیح.
بلوچستان صوبوں کی لسٹ میں شامل نہیں تھا. اگر وہ انگریز شامل کر لیتا تو 12 صوبے میں 6 مسلمان ہو جاتے اور 6 ہندو ہو جاتے. لیکن ہندوؤں کو چونکہ آگے رکھنا تھا انہوں نے, اس لیے انہوں نے اس کو دیا نہیں درجہ. لیکن پاکستان کے لیے بلوچستان ایکول صوبہ تھا. اور پھر اگلی بات جو ہے یہ اس میں کہ قائد اعظم نے کہا تھا یہ ان ڈیوائیڈڈ ہونے چاہیے. ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ بڑی بحث ہوئی ہے, بڑی ریکارڈنگ میں, بعض کتابوں میں بہت کم اس پہ بارے میں نہیں لکھا. بالکل ہم آپ سے جانیں گے اور ضرور استفادہ کریں گے اس حوالے سے. ناظرین ہمیں ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. جی ویلکم بیک. سچ سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے ہم آپ کو کہیں گے خوش آمدید. 23 مارچ کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے اور اس سلسلے کو آگے بھی بڑھائیں گے. آپ کو بتائیں کہ آج کے دن کی مناسبت سے ہماری ٹیم نے خصوصی رپورٹ بھی تیار کی ہے, وہ رپورٹ دیکھتے ہیں پھر ڈسکشن کریں گے. پاکستان سے کچھ عرصہ قبل 1936 کے عام انتخابات سے ذرا پہلے تک مسلم لیگ کا خیال تھا کہ وہ ہندوستان کے مسلمانوں کی نمائندہ جماعت ہے, لیکن انتخابات کے نتائج بالکل اس کے برعکس تھے اور مسلم لیگ ہندوستان کے کسی ایک بھی صوبے میں واضح برتری حاصل نہ کر سکی. مسلم لیگ کی اقتدار سے محرومی کے ساتھ اس کی قیادت میں احساس پیدا ہونے لگا کہ مسلم لیگ صرف اس بنا پر اقتدار سے محروم کر دی گئی ہے کہ یہ مسلمانوں کی نمائندہ جماعت کہلاتی ہے, اور یہی نقطہ آغاز تھا جو مسلم لیگ کی قیادت میں 2 جدا قوموں کے احساس کی بیداری کا سبب بنا. کانگریس اقتدار کے نشے میں غلطیاں کرتی گئی اور آخرکار اقتدار سے الگ ہو گئی. کانگریس کے اس اقدام سے مسلم لیگ کے لیے سیاسی کامیابی کے دروازے کھلنے لگے. بانی پاکستان نے 1939 میں ہی انگریز وائسرائے کو ملاقات میں آگاہ کر دیا تھا کہ آج کے مسلمانوں کے پاس علیحدہ وطن کے مطالبے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں. قرارداد لاہور کے صرف 4 روز قبل علامہ مشرقی کی خاکسار جماعت نے برطانوی حکومت کی جانب سے عائد پابندی توڑتے ہوئے ایک پریڈ کی, جس پر پولیس کی فائرنگ سے تقریباً 30 خاکسار جاں بحق ہو گئے. اس واقعے سے لاہور میں زبردست کشیدگی نے جنم لیا. اس زمانے میں یونینسٹ پارٹی پنجاب میں برسر اقتدار تھی, جو کہ مسلم لیگ کی اتحادی جماعت تھی, اور اس بات کا خطرہ تھا کہ خاکسار کے کارکن مسلم لیگ کا یہ اجلاس نہ ہونے دیں یا اس موقع پر ہنگامہ برپا کریں. اس نازک موقع پر قائد اعظم محمد علی جناح نے افتتاحی اجلاس سے خطاب کیا اور اپنی پیشہ ورانہ سیاسی زندگی میں پہلی مرتبہ انہوں نے کہا کہ ہندوستان میں مسئلہ فرقہ وارانہ نوعیت کا نہیں ہے. قائد اعظم نے مزید کہا کہ ہندوؤں اور مسلمانوں میں فرق اتنا واضح ہے کہ ایک مرکزی حکومت کے تحت ان کا اتحاد خطرات سے بھرپور ہوگا, اور اس کا ایک ہی حل ہے کہ ان کی علیحدہ علیحدہ ریاستیں ہوں. ماضی میں کانگریس کے دور حکومت میں مسلمانوں کو ہندوؤں کی بالادستی کا تلخ تجربہ ہو چکا تھا اور وہ سنجیدگی سے اپنے مسائل کے بارے میں سوچنے لگے. فیصلہ کن مرحلے کا آغاز ہونے جا رہا تھا. 23 مارچ 1940 سابقہ منٹو پارک لاہور آل انڈیا مسلم لیگ کا سالانہ اجلاس. اس وقت کے بنگال کے وزیر اعظم مولوی فضل الحق ایک قرارداد پیش کرتے ہیں اس مملکت کے لیے, جس کا نام چودھری رحمت علی نے پاکستان تجویز کیا. محمد علی جناح جس کارواں کے رہنما تھے. فضا لے کے رہیں گے پاکستان, بن کے رہے گا پاکستان کے نعروں سے گونجنے لگی. 23 مارچ کی شب جو قرارداد مسلم لیگ کے جلسے میں منظور کی گئی, اس میں کہیں بھی پاکستان کا لفظ استعمال نہیں ہوا تھا, لیکن ہندو پریس نے تمسخرانہ انداز میں قرارداد لاہور کو قرارداد پاکستان کا نام دے دیا.
कायद-ए-आज़म ने हिंदू प्रेस का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि आपने मेरी मुश्किल आसान कर दी। जिस तस्वर को फैलाने और समझाने के लिए मुझे एक अरसा दरकार था, वो आपने सब पर एक रात में वाज़ेह कर दिया। ये हकीकत है कि 23 मार्च के दिन शायर मशरिक के ख्वाब आज़ादी के खाके में रंग भर दिया गया था और उसे ताबीर आशना करने के लिए एक नए अज़्म और वलवले से जिद्दोजहद को आगे बढ़ाया गया। यही वो दिन है जिसने मंजिल का सुराख दिया, जिसने फिक्र को राह अमल से मकसद हयात तक पहुंचा दिया। मुखालिफिन की लातादाद साजिशों के बावजूद बर्र-ए-सगीर पाक व हिंद के मुसलमानों की मेहनत रंग लाई और पाकिस्तान बनकर रहा। पाकिस्तान पाइंदा। रिपोर्ट आपने देखी और इसी रिपोर्ट की मुनासबत से गुफ्तगू करेंगे। जहांज़ेब, अभी हम रिपोर्ट में जब सुन रहे थे तो एक जुमला मेरे कानों से गुजरा, मैं चाहूँगी थोड़ा सा हम उसके हवाले से बात करें कि यही वो दिन है कि जिस दिन ने मंजिल को रास्ता दिया। यकीनन मंजिल तक पहुँचने के लिए हमें एक रास्ता चाहिए होता है, एक डायरेक्शन चाहिए होती है, और हमने देखा कि इसके बाद यानी कि 1940 के बाद सिर्फ 7 साल का कलील अरसा और हमने एक वतन हासिल कर लिया। तो ऐसा क्या था इस करारदाद में? इस करारदाद के मतन के हवाले से भी तो जानना बहुत ज़रूरी है ना जी। बात यह है कि पाकिस्तान के लिए स्ट्रगल तो शायद काफ़ी अरसे से हो रही थी, लेकिन हम लोग समझते नहीं हैं, हम उसको इग्नोर कर देते हैं कि आखिर ये करारदाद जो होती है, कुछ लोग बैठते हैं और एक बंदा कहता है जी कि मैं ये करारदाद पेश करता हूँ, एक कहता है जी मैं सेकंड करता हूँ, तो इसकी क्या अहमियत हो सकती है? अगर देखा जाए तो ये जो करारदाद, ये रेजोल्यूशंस होती हैं, ये उस खित्ते के या उस मुल्क के या उस कल्चर के या उस सोसाइटी के लोगों की एक कलेक्टिव विल होती है, और वो मुंतखब नुमाइंदे या उन कम्युनिटी लीडर्स के थ्रू या उन ओपिनियन लीडर्स के थ्रू उस विल की डिपिक्शन होती है। सही। तो शायद 1940, शायद मैं इसलिए कह रहा हूँ कि क्योंकि ये पहले से हो रहा था काम, तो 1940 में 22 और 24 मार्च के दौरान सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों ने अपने लीडर्स के थ्रू अपनी उस कलेक्टिव विल का एक रेजोल्यूशन के थ्रू एक मुसम्मम इजहार किया, एंड दैट्स व्हाई इट इज़ सो इम्पॉर्टेंट। एक और चीज़ जो मैं अब डॉक्टर साहब जैसे बड़े मौके के साथ आपने मुझे बिठा दिया है और मैं बहुत ही अदब और एहतराम से कुछ एक दो बातें मैं कहना चाहूँगा। वो ये कि ठीक है, रेजोल्यूशन थी, लेकिन अभी तक भी मैं अपने उस बात पे कायम हूँ कि ये असल में ये 23 मार्च जो था ये यौम जमहूरिया था, और 1900 पाकिस्तान बनने के बाद यानी 1947 में तो खैर अगस्त में पाकिस्तान मार्जी वजूद में आया था, तो 1948, 49, 50, 7-8 साल 23 मार्च कम अज़ कम मेरे इल्म में नहीं है कि उसको ऑफिशियली मनाया गया हो सकता है अनऑफिशियली मुस्लिम लीग की हुकूमतों ने अपने लेवल के ऊपर पार्टी के लिए, लेकिन ऑफिशियली अगर कोई मुझे करेक्ट कर दे तो वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन मेरे ख्याल में इसको ऑफिशियली नहीं मनाएगा। अब ये हम डेट को छोड़ देते हैं, करारदाद पे आ जाते हैं। अच्छा, अब देखिए, वो तो मैंने कहा कि वो क्योंकि हमारे मुसलमानों की एक कलेक्टिव विल थी, बिल्कुल, तो इसलिए और उससे हमें एक डायरेक्शन मिल गई। एक और जो चीज़ इम्पॉर्टेंट है जो कि शायद हमें आज कल के दौर में उसके ऊपर ज़्यादा गौर करना चाहिए कि ये करारदाद सिर्फ मुसलमानों की ही एक तरह की, आप यूँ ना समझिए कि सिर्फ मुसलमानों ने कहा जी बस जी हमने अलहदा हो जाना है। एक्चुअली इसके अंदर जो हमारी जिनको हम माइनॉरिटीज़ या जो नॉन मुस्लिम जो इन खित्तों में रहते हैं उनके राइट्स को भी प्रोटेक्ट किया गया था, और हमें आज के पाकिस्तान में हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उन राइट्स को जिनको प्रोटेक्ट किया गया था हम उसका उतना ही ख्याल रखें, क्योंकि ये हमारे उन फाउंडिंग फादर्स ने उस दिन इसको डिफ़ाइन किया था। आखिरी बात इसमें ये है कि हम बड़ी बातें करते हैं जी कि प्रोविंशियलिज्म नहीं होनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, फलाना नहीं होना चाहिए। देखिए, इसके अंदर ना तमाम कौमियतों के राइट्स को भी
کہا گیا تھا کہ ہم مسلمان تو ہیں لیکن جو ہماری قومیتیں ہم ان کو بھی پروٹیکٹ کریں گے. تو میرے خیال میں ہمیں قرارداد پاکستان کو اس کے پورے ان ٹوٹیلٹی اس کو نافذ کرنا چاہیے اپنے اوپر. تو یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں. بڑی اچھی بات آپ نے کی, اسی کو ہم آگے لے کر چلتے ہیں. واصل, اب جب ہم قرارداد کے متن کی بات کرتے ہیں, ان نکات کی بات کرتے ہیں, جیسے کہ ابھی جہانزیب نے کہا کہ یہ وہ کلیکٹیو ول تھی جو اس وقت کے لوگ, اس وقت کے مسلمان, اس وقت کے انسان چاہ رہے تھے کہ ہم یہ کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہمیں ڈائریکشن چاہیے. اور وہ ڈائریکشن ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ 7 سال کے قلیل عرصے میں اس ڈائریکشن تک پہنچے, اس منزل تک پہنچے, اس ڈیسٹینیشن کو جو ہے وہ حاصل کیا جس کی بنیاد رکھی جاتی ہے 1940 میں اور 23 مارچ کی قرارداد کے حوالے سے. میں چاہوں گی تھوڑا سا آپ اس میں کچھ ایڈ کر دیجیے. دیکھیں کہ یقیناً ہم اس وقت ایک منزل تک پہنچ گئے لیکن سفر بھی بہت باقی ہے. بالکل, وہ سفر کیا باقی ہے اور منزل جو ہمیں حاصل ہوئی وہ کیا ہے کہ ایک ریاست تو ہمیں مل گئی جس کے لیے قائد محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے جدوجہد کی اور اس وقت عوام نے بھی ساتھ دیا, لوگوں نے بھی ساتھ دیا. یہ تو ہم نے سفر طے کر لیا. لیکن اس ریاست کا سماجی ڈھانچہ کیسا ہونا ہے, اس ریاست کا فکری ڈھانچہ کیسا ہونا ہے, اس ریاست کا اخلاقی وجود کیسا ہونا ہے, معاشرہ کیسا ہونا ہے, اس کے لیے جو ہمیں بصیرت اور رہنمائی ملتی ہے وہ اقبال سے ملتی ہے. وہ اقبال نے اس وقت موٹیویٹ بھی کیا لوگوں کو اور انہیں کی وہ میں سمجھتا ہوں کہ بصیرت تھی اور ان کی حکمت عملی تھی کہ وہ قائد اعظم کو واپس بھی بلایا, انہوں نے لے کر آئے اور یہاں سماج کو بھی تیار کیا, ان کو بھی جذبہ دیا وہ. اور پھر اس کے بعد جب یہ ریاست بن جاتی ہیں تو ریاست بننے کے بعد وہ جو خواب تھا اقبال کا, کیا ہم نے آج وہ معاشرہ حاصل کر لیا ہے؟ ہمیں آج یہ سوچنے کی بہت اہم ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں یہ سفر بھی باقی ہے اور وہ سفر اس طرح سے باقی ہے کہ یہاں پہ جب ہم پاکستان میں آگے ہیں تو پاکستان میں آ کے ہماری سب سے پہلی جو پہچان ہے وہ پاکستانیت ہے. اور پاکستانیت جب سب سے پہلی پہچان ہے تو ہماری جو ذمہ داریاں اور فرائض ہیں اور جو ہمارے حقوق ہیں ان میں کوئی فرق نہیں ہونا باقی. یہ سب ایک جیسے ہیں, سب کے ایک جیسے, وہ خواہ کسی بھی صوبے سے ہوں, کسی بھی قبیلے سے ہوں, کسی بھی مذہب سے ہوں, کسی بھی علاقے سے ہوں, یہ سب باقی ہے. یہاں پہ ہمیں دیکھنا ہے کیا آئین اور ریاست ہمیں یہ سب کچھ ایسا دے رہی ہیں, کیا کہیں یہاں پہ کچھ فرق تو نہیں رکھا جا رہا کسی خاص علاقے یا صوبے یا مذہب کے ساتھ. دوسرا یہ کہ اقبال رحمۃ اللہ جو اپنے نوجوانوں کے حوالے سے میں خاص بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ اس ریاست کے جو نوجوانوں کو وہ دیکھنا چاہتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ وہ شاہین کا جو انہوں نے تصور دیا تھا وہ جو دنیا کے بارے میں, آگے کے بارے میں سوچے. اور میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے ان کی جو کتاب ہے کنسٹرکشن آف ریلیجس آرڈر ان اسلام, فکر اسلامی کی تشکیل نو جو ہے وہ اس ریاست میں کیسے ہونی تھی, اس پہ کام ہونا بہت باقی ہے. لیکن بہت افسوس کے ساتھ کہنا ہے شاید ہم نوجوانوں کو ہمیں اس کتاب کا بھی نہیں پتا جس میں صحیح گائیڈ لائنز دی گئی ہیں اس ریاست کے معاشرے کے لیے اور نوجوانوں کے لیے. آج وہ ہمارے جو نصاب ہیں, ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں, وہاں پہ اس کتاب کا کوئی وجود نہیں ہے, کسی لٹریچر میں نہیں ہمیں وہ دکھائی جاتی. بلکہ بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے باہر تو کچھ ملکوں نے اس کتاب کو بین کر دیا ہے, معافی کے ساتھ. لیکن اگر ہم نے صحیح معنوں میں منزل حاصل کرنی ہے, منزل ایک گھر کو بنا لینا منزل نہیں ہے, اس گھر کو آباد کرنا امن کے ساتھ منزل یہ ہے. اور اس منزل کے لیے گھر تو ہمیں بنا کے دے دیا محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے, لیکن اس منزل کو آباد رکھنے کے لیے, امن بنانے کے لیے, خوشحال بنانے کے لیے, ترقی یافتہ بنانے کے لیے, قوموں کی زندگی جو ہے اس کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے ہمیں جو رہنمائی ملتی ہے, ہمیں فکری روشنی ملتی ہے, وہ اقبال سے ملتی ہے. اور ہمیں دوبارہ سے اقبال سے ملنا لازمی ہے اگر ہم نے آگے بڑھنا. وہ فکر کو اجاگر کرنا ضروری ہے کہ جتنی جڑ مضبوط ہوتی ہے نا تنا اتنا ہی طاقتور ہوتا ہے. وہ جتنا آپ ڈیپن دی روٹس, آپ کی جڑیں گہری ہیں, اتنا ہی براڈن دا وین, آپ کا وین اتنا براڈ ہوگا, اتنا بڑا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں اس کے لیے ہماری سب سے پہلے جو اقبال نے لیڈرشپ کے لیے نگاہ بلند جہاں پرسو سخن دل نواز یہیں رکھتے سفر میرے کاروبار کے لیے, تو یہ پہلے جو لیڈرشپ کا معیار یہ ہے. پھر نوجوانوں کے لیے وہ جو کہتے ہیں کہ خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کرے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں, تجھے کتاب سے ممکن نہیں فراق کہ تو کتاب خواہ مگر صاحب کتاب نہیں. کہ آج ہم یہ نا ہمیں اپنے تعلیم میں, اپنے فکر میں نوجوانوں کو دیکھنا ہے کیا ہم اپنے ان بزرگوں کی جو رہنمائی ہیں اس کو لے کے چل رہے ہیں, آگے بڑھ رہے ہیں, یا ہم کسی اور ہمارا جو اس وقت کلچر سٹرکچر ہے معاشرے کا, کیا انہی بزرگوں کا بتایا ہوا ہے
या कुछ और है। अगर तो उनके मुताबिक हम चल रहे हैं तो ठीक, अगर वो नहीं है तो हम उनकी कुर्बानियों को और उनकी बसीरत को हम कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं और हम उनके साथ गलत कर रहे हैं, उनकी रूहों को बेचैन यहाँ पे कर भी रहे हैं। हमने सोचना है और यहाँ पे भी अपनी पॉलिसीज़ को रिवाइव करना है। डॉक्टर साहब, रिपोर्ट हम देख रहे थे, रिपोर्ट में एक बात जिसके हवाले से मैं जानना चाहूँगी आपसे कि उसमें बताया गया कि इस करारदाद में जो 23 मार्च 1940 को पेश की गई, लफ्ज़ पाकिस्तान कहीं नहीं था। ये क्या कहानी है? असल में बात यह है कि अगर एकदम कायदे आज़म उसको पेश करता है तो उस पर बहस हो जाती है कौन सा पाकिस्तान, और दूसरा कुछ हमारे आपस में, जैसा सिकंदर हयात यहाँ का वज़ीर आला था, वो कायदे आज़म के साथ तो था लेकिन यूनिस्ट का भी चीफ था, पार्टी भी उसकी हुकूमत भी यूनिस्ट थी, उसको भी मिलाना साथ था ज़रूरी। कायदे आज़म बड़ा लोगों को मुत्तहिद करने के लिए कुछ गिव एंड टेक करना पड़ता है। तो और दूसरा उधर बंगाल में भी बाज़ सोरवर्दी या दूसरे लोगों का कुछ ख्याल था कि इंडिपेंडेंट बंगाल हो, इसलिए इंडिपेंडेंट का लफ्ज़ उसमें इस्तेमाल हुआ, ठीक है। और कायदे आज़म चूँकि कायदे आज़म से बेहतर कोई शख्सियत नहीं है जो कौम को मुत्तहिद कर सके, ये आसान काम नहीं है। लीडरशिप का विजन बहुत ब्रॉड होता है जो हर किस्म के तबके को अपने अंदर समो लेता है, यकीनन ऐसे ही है। ये कमाल की बात है। और उसमें हम देखते हैं ना कि ये मसल मैं बताता हूँ कि आज हिंदुस्तान में कश्मीरियों का मसला है, लॉकडाउन है, अभी तो दुनिया लॉकडाउन हो गई है, अल्लाह ताला का निज़ाम है ये। और फिर मुसलमानों के खिलाफ उन्होंने, इंडिया ने ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट पास किया है उसमें ये कहा गया है, लोगों को पता नहीं है इसका क्या है, कि ये जो 3 मुल्क का नाम लिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश, इनसे 47 से लेकर आज तक जितने भी लोग आए हैं रिफ्यूजीज, सबको सिटीजनशिप राइट देंगे सिवाय मुसलमानों को। मुसलमानों को राइट नहीं देंगे। अब किसी तो पिछले एक प्रोग्राम में किसी में मुझे जिक्र हुआ तो मैंने कहा ये हमें इस पे इतना ज़्यादा एतराज़ भी है, लेकिन ज़्यादा एतराज़ उन लोगों को होना चाहिए जो उनके ज़्यादा करीब है। अफगानिस्तान और बांग्लादेश इंडिया के बहुत करीब है, उनको अब होश आ गई है कि ये, अब देखिए ये सूरत हाल जो है कायदे अभी 80 साल बाद पैदा हो रही है। पाकिस्तान रेजोल्यूशन ये जो है 23 मार्च वाला, इसका जो सेकंड पैरा है उसके अंदर ये क्लियरली वाज़ेह कायदे की दूरस निगाह के देखें, अच्छा, कि जब ये पाकिस्तान बन जाएगा और ये तो हिंदुस्तान बन जाएगा। डॉक्टर साहब इसको कंटिन्यू करेंगे हम इस दूसरे पैराग्राफ के हवाले से। नाज़रीन, हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है और हम जब ब्रेक से वापस आएंगे डिटेल से इस डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। जी वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद। आज के सत सवेरा में हम 23 मार्च के हवाले से बात कर रहे हैं। यकीनन आज का दिन हमारे लिए खुशियों का दिन है, पुरमसरत दिन है, लेकिन मौजूदा हालात के पेश नज़र ये खुशियाँ कुछ मान पड़ गई हैं। हमने घबराना नहीं है, हमने हिम्मत नहीं हारनी, अपने हौसले को दोबारा से रिवाइव करना है और वो तमाम तर यादें, वो माजी के तमाम तर झरोके, उनसे सबक हासिल करना है कि किस तरह मुश्किल के वक्त इस कौम ने मुत्तहिद होकर अलग वतन हासिल किया, जिद्दोजहद की। मौजूदा हालात के पेश नज़र भी हमने मुत्तहिद होना है, हमने इत्तफ़ाक़ इत्तेहाद का दर्स देना है और इस पैगाम को समझते हुए ना सिर्फ अपनाना है बल्कि अपने आने वाली नस्ल को जो है उनके मुस्तकबिल के लिए भी हमने एफ़र्ट्स करनी है। वो कौन सी एफ़र्ट्स हैं जो कि मौजूदा हालात के पेश नज़र हमने करनी है, वो कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स हैं जो कि लेना हम सब के लिए ज़रूरी है, इसके हवाले से भी हम ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। ब्रेक पे जाने से कबल डॉक्टर साहब से हम गुफ्तगू कर रहे थे, कुछ करारदाद लाहौर के हवाले से बात हुई थी और उसके सेकंड पैराग्राफ के हवाले से आप कुछ बताना चाहते थे। जी डॉक्टर साहब। हाँ बिल्कुल सही। हम बात कर रहे थे कि माइनॉरिटीज़ के राइट्स को जब पाकिस्तान बन जाएगा और हिंदुस्तान, इंडिया हिंदुस्तान बन जाएगा, तो माइनॉरिटीज़ को राइट्स को दोनों मुल्कों में कैसे प्रोटेक्ट किया जाए। कायदे-ए-आज़म ने सेकंड पैराग्राफ जो रेजोल्यूशन का है उसके अंदर वाज़ेह तौर पे बयान कर दिया है कि जब पाकिस्तान जब बन जाएगा उसके अंदर हिंदूज़ के सिख्स और दूसरे भी माइनॉरिटीज़ जो होंगी, नॉन मुस्लिम जितने भी हैं, वो दे विल बी गिवन इक्वल राइट्स
और इन टर्म्स ऑफ देयर रिलीजन, देयर कल्चर, देयर आइडेंटिटी। ठीक। उसी तरह फिर उसी का सेकंड पोर्शन है जो लाइन है, उसमें क्या है कि हम ये डिमांड भी कर रहे हैं कि हिंदुस्तान में भी मुसलमानों के जो राइट्स, इक्वल राइट्स इन टर्म्स ऑफ देयर रिलीजन, कल्चर एंड आइडेंटिटी विल बी इक्वली प्रोटेक्टेड। ठीक। ये उसके अंदर है। सही। तो ये मैं कह रहा हूँ कि ये जो मोदी का जो हुआ है, ये करारदाद पाकिस्तान के भी खिलाफ है। ठीक। और फिर इसमें बाद में हम देखें कि जब पाकिस्तान बन गया 1950 में, जब ये दिल्ली में मुसलमानों को कत्लेआम हो रहा था, लियाकत अली खान जो है फ्लाइट लेके दिल्ली पहुंचा। अच्छा। ये तो जरूरतमंद, वहाँ 4 दिन रहा और नेहरू से बातचीत करता रहा। सही। और फिर ये लियाकत नेहरू पैक्ट तय हुआ और उसमें भी तय किया गया कि पाकिस्तान में हिंदुओं और मुसलमानों, हिंदू सिखों और दूसरे माइनॉरिटीज़ को इक्वल राइट्स दिए जाएंगे और हम भी यहाँ मुसलमानों को इक्वल राइट्स प्रोटेक्ट करेंगे। ठीक। अभी जो मोदी ने किया है वो उसके अगेंस्ट किया है। सही। ये हमारे साथ मुआहदे हुए हैं। मुआहदा हुआ था। तो कहने का मकसद ये है कि आप देखिए कायदे-ए-आज़म का कितना फार साइटेड विजन था कि आइंदा ये भी होगा। सही। और ये हम देखते हैं कि कितनी बड़ी कमाल की बात है कि कायदे-ए-आज़म के जहन में हर बात थी। आप देखें हिंदुस्तान में माइनॉरिटी, खास तो मुसलमानों को जीना हराम कर दिया उन्होंने। बिल्कुल ऐसे। और यहाँ पाकिस्तान में आप लिविंग इक्का दुक्का वाक़यात, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में और लॉ में कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो माइनॉरिटीज़ को राइट को प्रोटेक्ट बिल्कुल ना ऐसे करे। हमारे यहाँ लॉ, कॉन्स्टिट्यूशन इक्वल प्रोटेक्ट्स ऑल देयर राइट्स। तो ये चीज़ें हैं जो कि हमें देखना चाहिए। जहाँ के अब अपने दोस्त ने बात की इकबाल की हवाले से, बड़ी अच्छी बात की है कि इकबाल के बारे में कायदे-ए-आज़म का हम देखेंगे। इसमें जब ये रेजोल्यूशन पास हो गया तो कायदे-ए-आज़म के पास इकबाल के खतूत थे। वो जो खतूत थे कायदे-ए-आज़म ने 42 में खुद छापे हो, और इकबाल जिना लेटर्स, और उसके फॉरवर्ड में कायदे-ए-आज़म ने लिखा है कि इकबाल का जो विजन था उसके मुताबिक मैंने ये पाकिस्तान रेजोल्यूशन दिया। क्या बात है, वाह, बहुत खूब, बहुत। ये कायदे-ए-आज़म जैसे ने खुद कहा, मतलब खुद लिखा है उसने। 42 में वो छपे हैं, मेरे पास कापी उसकी है। अच्छा। तो वो आप देखें तो ये इकबाल का और कायदे-ए-आज़म का बहुत ही गहरा ज़हनी। अच्छा, आपने खतूत का जिक्र किया डॉक्टर साहब। 22 मार्च के इजलास में भी कहा जाता है कि लाला राजपूत का ख़त भी पढ़ के सुनाया कायदे-ए-आज़म ने। उस ख़त के हवाले से अगर हमें कुछ बताना चाहें। वो भी असल में माइनॉरिटीज़ के राइट्स के हवाले से था ना, सही कि राइट्स के हम उसको इक्वल देंगे। ठीक। और ये और कोई भी फिर, लेकिन जो हिंदुस्तान के सूबे हैं, कायदे-ए-आज़म को उस वक्त भी खतरा था कि मुसलमानों के साथ इन्होंने मुसलमानों का कल्चर, मजहब, इसको तबाह करना है। कायदे-ए-आज़म उस वक्त भी कहता था। सही। और इसीलिए उसके उस वक्त का जो अखबारों में हेडलाइन बना कि मुसलमान विल नॉट एक्सेप्ट हिंदू राज। ये क्यों? इससे पहले 2-2.5 साल का जो अरसा 37 to 49 हिंदू राज जो है 6 सूबों में मुसलमानों ने देख लिया था किस तरह उन्होंने मुस्लिम राइट्स को क्रश किया। तो ये कायदे-ए-आज़म ने उसको देखा है। तो ये चीज़ें जो है आज के हम देखें सिनारियों में बड़ी सख्त ज़रूरत है, ख़ास तौर पे हमारे जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश के जो लोग हैं, इनको चाहिए यहाँ के जो गवर्नमेंट्स हैं मिलकर लाएमल तय करें। बिल्कुल करना चाहिए। और जो हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ ख़ास तौर पे आसाम में और बंगाल में जो हो रहा है वो होश और बात जिंदा जला रहे हैं, सही। उनको मार रहे हैं, मस्जिदों को वो शहीद कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा एक ये तो अल्लाह ताला की तरफ से कोरोना का अजाब आया है। ये अल्लाह ताला ने इसकी डायरेक्शन ही बदल दी है। लेकिन इसलिए अल्लाह ताला का, इसलिए कायदे-ए-आज़म ने उस वक्त भी कहा था कि मुसलमानों के साथ कोई भी नहीं है, सिर्फ मेरी कौम मेरे साथ है और मेरा अल्लाह मेरे साथ। वाह, क्या बात है। डॉक्टर साहब, जो आपने मौजूदा हालात की बात की है, मैं थोड़ी सी उसके हवाले से जहांज़ेब से बात करना चाहूँगी। जहांज़ेब, जैसे कि अभी डॉक्टर साहब कहते हैं कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान को मिलके कोई स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, कोई पॉलिसी बनानी चाहिए। इंडिया में जो इस वक्त जो भारत में हालात हो रहे हैं, मुसलमानों की नस्लकुशी हो रही है, किस तरह से उनसे उनकी शहरियत छीन ली गई, तो ये स्ट्रेटजी किस तरह से डेवलप हो सकती है, या इसके लिए सफारती सतह पर क्या इकदाम करने की ज़रूरत है? आई वुड से इट इज़ अ वेरी कॉम्प्लेक्स थिंग, क्योंकि देखिए मैं कोई सफारतकार तो नहीं हूँ, लेकिन जो कुछ मेरा तजर्बा है कि जब
کچھ ملک انوالو ہو جائیں تو پھر یہ ہے کہ وہ بہت بڑا ایفرٹ ہوتا ہے. ہمیں بڑا سیریسلی سوچنا چاہیے کہ کیا اس وقت ہم کیپیبل بھی ہیں یہ اچیو کرنے کے لیے. ہمیں ریئلسٹک ہونا چاہیے. رومانٹک بات ہے کہ پاکستان اور افغانستان اور بنگلہ دیش آپس میں اکٹھے ہو جائیں اور ایک جوائنٹ اسٹریٹجی بنائیں, ہونا چاہیے. اور شاید تاریخی طور کے اوپر بھی اس کی مثالیں موجود ہیں, اور ظاہر ہے ہم یہ سب لوگ مسلمان ہیں, ان کو ہونا چاہیے. لیکن میں پھر کہوں گا کہ یہ بڑے رومانٹک پوائنٹ آف ویو ہے. کیا افغانستان آپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے؟ کیا آپ کے پاس اتنی سکلز ہیں کہ آپ ان کو اتنا انگیج کر سکیں؟ صرف کسی ایک پوائنٹ کے ایجنڈے کے اوپر جو بھی اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے وہ اکثر ہمیں تاریخ نے سبق دیا ہے کہ شاید وہ بہت پروڈکٹیو نہیں ہوتی. سملرلی کیا بنگلہ دیش اس وقت جو بنگلہ دیش میں حکومت ہے وہ کیا پاکستان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے؟ اور سب سے بڑھ کے میں تو یہ کہوں گا کیا پاکستان خود جو ہے وہ اتنا سکلڈ ہے کہ یہ اچیو کر سکے؟ تو آئی تھنک یہ بہت امپورٹنٹ کویسچنز ہیں. ایک چھوٹی سی بات میں ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ پچھلی جب آپ نے مجھ سے سوال کیا تو میں نے قرارداد پاکستان میں مائنارٹیز کا ذکر کیا, تو ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھے طریقے سے اس کو الیبوریٹ کیا. تو اس کے لیے ڈاکٹر صاحب کا بہت شکریہ. یہی ہوتا ہے ایک بڑے محقق کی یہ شان ہوتی ہے کہ وہ اس بات کو, چھوٹی سی بات کو الیبوریٹ کرتا ہے. ایک خاص چیز میں یہ کہنا چاہتا ہوں, اور وہ ہو سکتا ہے کہ ڈسکشن میں بہت زیادہ پھیلانا نہیں چاہتا, میں اس کو لمیٹڈ رکھنا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحب نے ایک کتاب کا ذکر کیا, جناح اقبال لیٹرز. میں نے بھی وہ کتاب میری نظر سے گزری آج سے کچھ عرصہ پہلے. میں یہ کہوں گا کہ اٹ از اے فیسینیٹنگ ریڈ, کیونکہ ہم نے پاکستان کے اندر آئی ڈونٹ نو ایسا کیوں ہوا ہے کہ ہم لوگ کتابیں نہیں پڑھتے, اور ہم لوگ ذرا سی اگر ہاں وہ گفتگو اگر میں ہی جو ساری ڈسکشن پہ ہم کرتے ہیں, ڈسکشن بھی ضروری ہوتی ہے, ڈائلاگ تعلیم کا بہت بڑا سوفسٹ کے زمانے سے ہے کہ ایک طریقہ ہے, لیکن کتاب جو ہے آج کل کے دور میں اس کے ساتھ ہمارا رشتہ منقطع ہو گیا ہے, وچ از ویری انفارچونیٹ. اور میں جو بھی آپ کے سننے والے ہیں, دیکھنے والے ہیں, ان کو کہوں گا کہ یہ کتاب خاص طور پہ ضرور پڑھیں, اور پاکستان کی جو ڈیسیجن میکرز ہیں وہ بھی اس کتاب کو ضرور پڑھیں. اقبال جناح کورسپونڈنس جو ہے اٹ از فیسینیٹنگ ریڈ. کیا بات ہے. واصل, کتاب کے حوالے سے اب چونکہ بات ہو رہی ہے, میں چاہوں گی تھوڑا سا اس میں بھی آپ اپنا پوائنٹ آف ویو ہمارے ساتھ شیئر کریں کہ یہ کتاب پڑھنے کی ہماری عادت ختم ہو گئی ہے, ہمارا رجحان نہیں ہے, ہم اوتھینٹسٹی چیک نہیں کرتے, بس کسی نے بتا دی ہم جو ہے وہ چیک کرنے لگ جاتے ہیں کہ بس ہم جلدی سے شیئر کر دیں, ہم جلدی سے پوسٹ کر دیں, ہم دوسروں تک ٹرانسمٹ کر دیں. یہ کیا کلچر ہے, یہ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں اس کے بہت ساری وجوہات ہیں, لیکن بنیادی طور پہ جو اہم وجوہات میں سمجھتا ہوں دو ہیں. ایک تو یہ کہ ہمارا جو قومی مزاج ہے اس میں جذباتیت کا عنصر بہت غالب ہے. ہم بہت جلدی ریئیکٹ کرتے ہیں, ذرا سی بات ہو ہم سوچنے سے پہلے اس کے اوپر رد عمل دے دیتے ہیں, اور یہ تو رد عمل کی نفسیات ہوتی ہے بڑی خطرناک ہوتی ہے. بعض کا ہم رد عمل ہم نے دینا نا, تو کوئی انسان کیسے بھی کچھ کر کے ہم سے وہ لے سکتا ہے. تو ایکشن کی جو نفسیات ہے, رد عمل کی نفسیات کی بجائے ہمیں خود اپنی ایک تخلیقی اور تحقیقی نفسیات کی طرف جانا ہوگا. دوسرا رد عمل اور جذباتیت کے ساتھ ٹیکنالوجی آ کے مل گئی, اور ٹیکنالوجی نے 4G کی سپیڈ دے دی ہے, اس نے جو ہمیں بہت زیادہ دے دیا, کچھ بھی آیا سنا فارورڈ کر دیا, آگے بڑھا دیا, اتنے لائکس مل گئے, اتنے کمنٹس, اور یہی بات جو ہے وہ کرنٹ سینیریو میں سب سے زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے اس میں. اور پھر اس پہ تحقیق نہیں ہے, اس کی کوئی ریشنل کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے کہ واقعی بات ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک, اس پہ ٹروتھ کتنا ہے, فیکٹ کتنا ہے, یہ ہمیں نہیں معلوم. بس اس پہ یہ ہے کہ میرا جو مائنڈ سیٹ اس کے مطابق میچ کرتی, میرا جو بلیف ہے اس کے مطابق میچ کرتی ہے, میرا جو مزاج اس کے مطابق بات میچ کرتی, اوکے پھر یہ ٹھیک ہے, پھر یہ سچ ہے. یعنی کہ میں خود ہی اسٹینڈرڈ بناؤں پوری کائنات کی تمام سچائیوں کا, اور اس کے مطابق میں نے آگے اس کو آگ کی طرف پھیلا دیا ہے. تو یہ جو دونوں چیزیں ہیں, ان دونوں نے مل کے ہمارے مزاج کو مزید بگاڑ دیا ہے. اس کا حل کیا ہے؟ وہی جو بات ہوئی کتاب کتاب اور کتاب. کتاب سب سے پہلے کیا کرتی ہے, جب آپ پڑھتے ہیں کتاب کی ایک اپنی نفسیات ہوتی ہے, وہ جو آپ پڑھتے ہیں کوئی ویژوائزیشن نہیں آپ کے سامنے ہوتی, بلکہ آپ نے خود سے ویژوائز کرنا ہوتا ہے ان چیزوں کو. تو جب آپ پڑھتے تو آپ کو خود سے جب ویژوائز کرتے ہیں, پھر آگے کتاب آپ کو گائیڈ کرتے جاتی ہے. آپ کو پھر کتاب آپ کو بلیف پہ مجبور نہیں کرتی کہ آپ اس کو ہر صورت مانو, ڈنڈا ایک نہیں پکڑے گی کچھ بھی, اس نے آپ کے سامنے چیزیں رکھ دی, پھر آپ خود انہیں انالیسس کیجئے, خود ان کے بارے میں سچائی جانیے, دیکھیے, آگے بڑھیے, پھر کتاب سے آگے مزید بڑھتے چلے جائیے. لیکن کتاب میں سمجھتا ہوں کہ اگر آخری بات کی اس کے حوالے سے, انسان کو جو اللہ پاک نے سب سے بڑا تحفہ دیا وہ بھی ایک کتاب ہے. بالکل ایسے ہی ہے. بہت کتاب پڑھیے,
تو اگر کتاب نہیں پڑھتے نا آپ، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اللہ کا جو تحفہ اس کو بھی کر دیا انکار، تو پھر ہم انسان کس بات کے؟ بالکل ایسے ہی ہے۔ واصل کی بات کو آگے بڑھائیں گے ناظرین، ہمیں ایک بریک کی جانب بڑھنا، بریک سے واپس آتے ہیں، گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ جی پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ 23 مارچ یوم پاکستان کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں۔ قرارداد لاہور یعنی کہ قرارداد پاکستان کی مناسبت سے گفتگو ہو رہی ہے، اس کے اہم نکات کو جاننے کی کوشش کریں، اس قرارداد کا متن کیا ہے اس کے حوالے سے ہم نے جانا ہے، ساتھ ہی ساتھ موجودہ حالات کس جانب اشارہ کر رہے ہیں، اور آج کے وقت جب ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہم سب مشکل میں ہیں، ہمارا متحد ہونا کتنا ضروری ہے، ہم کس طرح سے متفق ہو سکتے ہیں، ایک پیش پر آ سکتے ہیں اور اپنے ملک کی ترقی کے لیے، اپنے معاشرے کی بقا کے لیے، اس وبا سے بچنے کے لیے کس طرح سے ہم جو ہے وہ تمام تر افراد اس معاشرے کے مل کر آگے آ سکتے ہیں، کوئی انیشیٹو لے سکتے ہیں، کچھ سٹیپس ہم نے اٹھانے ہیں تاکہ ہم اس وبائی مرض کو جو ہے وہ کنٹرول کر سکیں اور اپنے آنے والی نسل کا مستقبل سنوار سکیں۔ ڈاکٹر صاحب، جیسے کہ موجودہ سینیریو کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک مشکل کی گھڑی ہے، یقیناً ہر انسان اس وقت مشکل میں ہے، ہر فرد اس ملک کا جو ہے وہ چاہ رہا ہے کہ ہم کسی طرح اس کنٹرول کر سکیں اس وبا کو پھیلنے سے۔ تو موجودہ حالات کو اگر ہم ریلیٹ کریں ماضی سے، تو اس وقت بھی ایک مشکل تھی، ایک ہی مشن تھا کہ ہم کسی طرح الگ وطن حاصل کریں تاکہ ہماری جان سکون سے ہو اور ہم جو ہے اپنی مرضی کے مطابق، اپنی منشا کے مطابق، اپنے کلچر کو فالو کرتے ہوئے، اپنے تمام ریلیجیس ویلیوز کے نظر کرتے ہوئے اپنی زندگی گزار سکیں۔ تو ان دونوں کو جب ہم ملاتے ہیں تو ایک ہی بات سامنے آتی ہے کہ یونٹی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس وقت بھی متحد تھے، تبھی ہم نے جو ہے وہ اچیو کر لیا تھا اپنا گول۔ آج اگر ہم متفق ہوتے ہیں، متحد ہوتے ہیں، تو کس طرح سے ہم آنے والے حالات پر قابو پا سکتے ہیں؟ بالکل صحیح بات کی ہے۔ یہ ایک خدائی آفت ہے، کرونا کا جو وائرس ہے، جو آپ دیکھیں چائنا سے سٹارٹ ہوتا ہے، پھر ایران کو بعض امریکن چائنا کو بلیم کرتے ہیں، چائنیز امریکن کو بلیم کرتے ہیں، لیکن اس وقت اگر دیکھا جائے 186 ملک ہیں، اب وقت بلیم گیم کا نہیں ہے، دنیا میں پھیل چکا ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اب اس میں اس سیناریو میں تو چونکہ مور دین 190 کنٹریز میں پھیل چکا ہے، اور پاکستان کو اس میں کیا کرنا ہے؟ پاکستانی قوم جو ہے اس کو اسی یونٹی کا مظاہرہ کرنا جو تحریک پاکستان کے دنوں میں تھی، جس میں ایک پاکستان کے گول کے لیے سب لوگ متفق ہو گئے، تمام آپس میں اختلافات بھول کر ایک قوم بن گئے۔ اس لیے جو حکومت وقت ہے ہماری جیسے بھی ہے، اس حکومت وقت کے ساتھ جو ہے ہم نے تعاون کر رہے ہیں، اور کیونکہ اس کا کوئی علاج تو ابھی تک نہیں ہے، یہ سیفٹی میئرز ہیں، احتیاطی تدابیر ہیں، تو اس لیے جو گورنمنٹس ہمارے میڈیا پہ بتا رہے ہیں یا ہمارے جو ایکسپرٹس بتا رہے ہیں، اس کو عوام کو چاہیے اس پر منوان عمل کریں۔ اور یہ اس میں جو جتنے بھی ہماری گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ ہے یا پروونشل گورنمنٹس ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ ہے، ان سب کو جو ایک ہی مل کر اسٹریٹجی میرے خیال میں بنا رہے ہیں، 19-20 کا کہیں فرق ہو سکتا ہے، لیکن ان سب کو ایک ہو کر ایک ہی اسٹریٹجی کے ساتھ قوم جو ہے اس کے ساتھ دینا چاہیے، اور اس میں جتنے بھی ہمارے یہ بھی اچھی خوش آئند ہے، اس سے جو ہماری اپوزیشن جماعتیں بھی ہیں اور رولنگ پارٹی اس نقطے پہ متحد ہو رہی ہیں، اور یہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ اس کو مزید ہو جائیں اور ایک لائے عمل کے تحت پوری قوم کو ساتھ لیں، کیونکہ جب تک یہ یونٹی اور جو ہمارا فیتھ ہے، ڈسپلن نہ کریٹ کریں گے تو اس کو ہم اس کو لڑ نہیں سکتے، کہتے ہیں اس سے فائٹ کرنا ہے۔ اور ہمیں دوسری بات یہ ہے، ہم اسلام ہمارا دین ہے، اور یہ اب امید کا، ہوپ کا دین ہے، اور یہ کوئی مایوسی والا دین نہیں ہے۔ مشکلات مسلمانوں بے شمار صدیوں میں پہلے بھی آئی ہیں اور ابھی بھی آئی، یہ بھی گزر جائے گا، لیکن اس میں ریزالو ہمارا کمزور نہیں ہونا چاہیے، اور تمام جو طبقہ خیال کے علماء ان کو آپس میں متحد ہو کر رہنا چاہیے، اختلاف کو نہ دیں، کیوں یہ کامن بیماری ہے، سب کو آپس میں مل کر آپس میں لڑنا ہے، یہی میسج ہے میرا اس حوالے سے۔ اور جو حکومتی تدابیر ہیں جو سوشل میڈیا پہ یا
یہ Electronic ٹی media وی پہ بھی آ رہا ریڈیو ہے، پرنٹ بالکل میڈیا ایسے پہ آ رہا ہے، اس پر عوام کو منو ان اس پر عمل کرنا چاہیے. بالکل. اور چونکہ حکومت ہم دیکھ رہے ہیں خیال رکھ رہی ہے لوگوں کی جان و مال کا، خوراک کا، صحیح. اور یہ اللہ کا شکر ہے پاکستان کے اندر خوراک وافر موجود ہے. اب مجھے 3-4 دن پہلے یو کے سے ٹیلی فون آیا، اچھا. تو وہاں سے میرے وہ عزیز ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ مجھے کہہ رہے ماموں کا یہاں پہ بڑا قید پڑ گیا ہے، سٹوروں میں چیزیں نہیں ہیں، بالکل ایسے. اور یہاں تک کھانے کی چیزیں نہیں ملتی ہیں، اور یہاں کے چھوٹے بچوں کے پیمپر نہیں مل رہے ہیں. تو اتنا برا حال ہو گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں بہت بہتر ہے، اللہ کا شکر ہے کہ یہ یہاں بہت صورتحال بہتر ہے. ہم ویٹ پروڈیوسنگ کنٹری ہے، اور اللہ تعالیٰ خوراک اور پھر سبزیاں ہمارے پاس بے شمار ہیں، پھل بے شمار ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اور اس صورتحال میں عوام کو آپس میں تعاون کرنا چاہیے، اور حکومت کے ساتھ جو ہے مل کر اس کو فائٹ کرنا چاہیے. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ نے بجا فرمایا، اور اسی بات کو ہم آگے لے کر جائیں گے. جہاں زیب ابھی یونٹی فیتھ اور ڈسپلن کی بات ہوئی، تو یقیناً یہ بھی قائد اعظم کے وہ رہنمائی اصول ہیں جو کہ انہوں نے نوجوانوں کو بتایا کہ اگر اس ملک کا، اس قوم کا ہم مستقبل سنوارنا چاہتے ہیں تو یونٹی فیتھ اور ڈسپلن، یہ 3 رہنمائی اصول اپنانے ہوں گے. موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے تو زیادہ بلیو ہوتا ہے کہ ان تینوں اصولوں کی موجودہ وقت میں بہت ضرورت ہے کہ آج ہم یونٹی کو بھی دیکھیں، آج ہم فیتھ بھی رکھیں، اور ساتھ ہی ساتھ ڈسپلن قوم ہو کے آگے چلیں. بالکل آپ نے صحیح کہا. اور دیکھیے اس وقت سب سے بڑا ایشو جو ہے وہ کرونا وائرس کا ہے، اور میں بنیادی طور پہ ایک پبلک ہیلتھ پروفیشنل ہوں، یوں سمجھیے میرا شعبہ ہے. اس کو جو ہے، اور یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. میں تو یہ کہوں گا کہ پوری دنیا کو چھوڑ دیں، پاکستان بالکل پاکستانی کانٹیکس میں یہ تقریباً اتنا ہی بڑا کرائسس ہے جو شاید 1971 میں پاکستان میں آیا تھا. بہت بڑا خطرہ ہے. لہٰذا اور میں کوئی پولیٹیشین نہیں ہوں، میں کسی کو کرٹیسائز نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو ایک اوور آل ہم کہہ رہے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے، تو خدا کے واسطے گھبرائیں. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ وہ اس لیے کہ دیکھیے یہ جو وائرس ہے یہ ایک سائلنٹ کلر ہے. عام طور پہ جو اگر آپ ایپیڈیمالوجی یا اس کی اگر آپ اسٹڈیز کو پڑھیں، لائک ایبولا وائرس تھا تو اس میں مورٹیلٹی ریٹ بہت ہائی تھا. تو اس میں جب بھی کسی وائرس کا یا کسی بیکٹیریا کی جو بھی بیماری ہوتی ہے، جب اس میں مورٹیلٹی ریٹ بہت زیادہ ہائی ہو، تو اس میں ہم وہ کہتے ہیں جی کہ وہ دیٹ وائرس از روسٹنگ اٹ سیلف. وہ کیا کرتا ہے کہ اپنے وکٹم کو خود مار دیتا ہے، اور آہستہ آہستہ وہ ختم ہو جاتا ہے، یا اس کے اگینسٹ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی دوائیں آ جاتی ہیں، کوئی نہ کوئی ویکسینز آ جاتے ہیں. اس کا پرابلم یہ ہے کہ یہ جب تک ڈیٹیکٹ ہوتا ہے اس کے درمیان میں اس کا ایک انکیوبیشن پیریڈ ہے، اور اس میں ایون جو بندہ پازیٹیو بھی ہو اس کو بھی نہیں پتہ چلتا ہے کہ وہ پازیٹیو ہے کہ نہیں، اور وہ بہت سارے لوگوں کو انفیکٹ کر سکتا ہے، اینڈ اٹ از ہائیلی کنٹیجیس. تو یہ بہت ہی ڈینجرس ہے. اچھا، اس کا ایک پہلو تو یقیناً اس طرح ہے کہ 80% لوگ جو ہے وہ ان کو کسی میڈیکل کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن جو 20% رہ جاتے ہیں اس میں سے تقریباً یوں سمجھیے 5 سے 6% جو ہیں ان کو انٹینسو کیئر کی ضرورت پڑتی ہے. اس میں سے مزید 2 to 3% کو وینٹیلیٹرز کی ضرورت پڑتی ہے. اب یہ اس میں کوئی ڈفرینسیشن ہے کہ کن لوگوں کو جو ہے وہ وینٹیلیٹر کی ضرورت پڑتی ہے، وہ کیا کیفیات ہیں؟ ابھی تک جو اگر ہم چائنا میں یا ایران میں یا اٹلی یا جہاں بھی یا اسپین میں دیکھیں تو ہوا یہی ہے کہ وہ لوگ کہ جن کی عمر زیادہ تھی یا جن کی امیونٹی کے لیول کم تھے یا جن کو کوئی بیماریاں تھیں ان کو زیادہ ہوا ہے، اور انہی کی مورٹیلٹی ریٹس زیادہ ہے. لیکن اب اس میں ہوتا کیا ہے؟ پرابلم اس میں یہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ جتنے بھی ڈاکٹرز ہیں یا پیرامیڈکس ہیں وہ اس کے اوپر قابو بھی پا لیں، لیکن وہ نمبرز اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ آپ کا سسٹم چوک ہو جاتا ہے. انفیکٹ اٹلی میں ایگزیکٹلی یہی ہوا ہے. اچھا، اب ایک جو بہت بڑا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہم چائنا کے ہمارے پاس ایک مثال موجود ہے، لیکن چائنا میں انہوں نے لاک ڈاؤن کیا بائی فورس. اب پاکستان میں ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو یا تو بائی فورس کریں یا اس کو والنٹری کریں. بالکل. اچھا، اب آئی ایم سوری یہ بات لمبی ہوگی، لیکن آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ. والنٹری جب آپ چیزیں کرتے ہیں تو انفیکٹ آپ ٹیکنیکلی لوگوں کو کیا کر رہے ہیں؟
آپ ٹیکنیکلی لوگوں کو بیہیویئر چینج کا کہہ رہے ہیں. دیکھیے انسان جو ہے نا ایک سوشل اینیمل ہے. ہم لوگوں سے ملتے ہیں, ہم بازار میں جاتے ہیں اکٹھے, جس طرح ہم مسلمان ہیں نماز پڑھتے ہیں, لوگوں سے ہاتھ ملاتے ہیں, گلے ملتے ہیں, یہ ہماری نیچر کے اندر ہے اور یہ صدیوں سے ہمارے ٹرانسفر ہوئی ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ سارے کو آپ ختم کر دیں اور آپ کسی سے نہ ملیں. تو ان فیکٹ یو آر ٹاکنگ اباؤٹ اے بگیسٹ بیہیویئر چینج. اب یہ جو لوگ بیہیویئر چینج کو جانتے ہیں وہ, اور سب کو پتہ ہے کہ دیکھیے بیہیویئر چینج کرنے کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے کہ سب سے پہلے تو کوئی موٹیویشن ہو, رائٹ کائنڈ آف انفارمیشن ہو, اور سب سے بڑھ کے اسکل ہو. انفارچونیٹلی ہم کہہ تو رہے ہیں کہ جی آپ والنٹری باہر نہ نکلیں, لیکن کیا ہم لوگوں کو موٹیویٹ کر رہے ہیں؟ کیا ہم لوگوں کو اسکل دے رہے ہیں؟ اب اسکل کیا ہو سکتی ہے؟ اسکل یہ ہے کہ جی وہ جو لوگ جب باہر نہ جائیں تو گھر میں بیٹھ کے کیا کریں, کیا ان کے کھانے پینے کا انتظام ہوگا. جو لوگ ٹھیک ہے جو کھاتے پیتے لوگ ہیں وہ تو اپنے راشن انتظام کر لیں گے, جو نہیں کر پا رہے وہ کیا کریں گے. یہ ساری وہ جو نیشنل لیول کے اوپر سکلز ہیں, انفارچونیٹلی ابھی تک آئی ڈونٹ نو کہ یہ کیسے ہوگا, اور اس کے اوپر مجھے امید ہے. واصل سے جانیں گے کہ ان کے پاس کوئی سجیشن یا سولوشن ہے. ہمیں بریک کی جانب بڑھنا, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. جی ویلکم بیک. سچ سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور آج ہم نے گفتگو کی 23 مارچ کے حوالے سے, کچھ تاریخ کے جھروکوں سے اور ان یادوں کو یاد کیا, اور موجودہ حالات میں انہی تمام یادوں کو ریوائیو کرنا کتنا ضروری ہے. آج بھی ہمیں جو ہے ایک پیج پر متحد ہونا ہے, ہمیں جو ہے اپنے ملک کے لیے لڑنا ہے, اپنی معاشرے کی سلامتی کے لیے اور اس کی بقا کے لیے لڑنا ہے. لڑنے سے مراد یہ نہیں کہ ہم آپس میں گتھم گتھا ہو جائیں, بلکہ ہم نے جو ہے متحد ہو کے اس مشکل کے خلاف لڑنا ہے. کوئی ایسا لائے عمل طے کرنا ہے کہ جس پر سب متفق ہوں, سب متحد ہوں اور پھر ایفرٹ کر سکیں. تو اس کے حوالے سے اگر آپ ہمارے ساتھ کچھ شیئر کرنا چاہیں, کچھ پوچھنا چاہیں تو آپ بھی کر سکتے ہیں. یہ ہمارے پروگرام کا لاسٹ سیشن ہے. ہمیشہ کی طرح کچھ سولوشنز اور سجیشنز پہ ہم ڈسکشن کرتے ہیں. اور ایک بات جو کہ ہم نے آپ کو بتانی تھی اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہماری ٹیلی فون لائنز جو ہیں, ٹیلی فون نمبرز جو ہیں وہ چینج ہو چکے ہیں, لوکل کالرز کے لیے بھی, انٹرنیشنل کالرز کے لیے بھی. تو جب بھی آپ کال کریں برائے مہربانی ٹیلی ویژن اسکرین پر نمبر دیکھیں اور پھر جو ہے وہ کال کر کے پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. انٹرنیشنل کالرز کے لیے بھی نمبر چینج ہے, نیشنل کالرز کے لیے بھی ہیں. پنڈی اسلام آباد میں جو کال کریں گے وہ 2321-200 کال کے لیے ملائیں گے, اور پنڈی اسلام آباد کے باہر سے جو کالر ملائیں گے وہ 051 کا اضافی کوڈ کا استعمال کریں گے. جبکہ انٹرنیشنل کالرز جو ہیں وہ 229051-232-1201 ملائیں گے جب بھی وہ پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں گے اور اپنا پوائنٹ آف ویو ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں گے. تو یہ جو ہیں وہ تمام تر کالرز کے لیے ہم نے کہنا تھا کہ نمبرز چینج ہو چکے ہیں. انٹرنیشنل کالرز جو ہیں وہ جب بھی کال کریں تو 0092 کا اضافی کوڈ 51 اور دین ان کی ٹیلی فون لائن جو ہے وہ 2321-201 ان کا نمبر ہے جو کہ وہ ڈائل کریں گے اور پارٹیسپیٹ کریں گے. واصل, سولوشنز کی جانب ہم آنا چاہ رہے تھے. تو جب بھی ہم سولوشنز کی بات کرتے ہیں, موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے ہم نے ایک پیج پر آنا ہے, متفق ہونا ہے. جہاں زیب نے جو بات کی کہ بہت سارے مسائل ایسے ہیں کہ ہم یونٹی کا مظاہرہ نہیں کر پا رہے, تو آپ کی نظر میں کیا سولوشنز ہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں یونٹی کی جو بات کی نا سر نے پہلے, تو وہ یونٹی صرف اور صرف اب نیشنل یونٹی کی بات نہیں ہے. اب دیکھیے اس کا آغاز چائنا کے ایک فرد سے ہوا تھا اور 2.5 مہینے کے اندر دنیا کے 186 ممالک کو اپنی لپیٹ میں لے چکا ہے. تو یہ نیشنل یونٹی نہیں, ہیومینٹی کی یونٹی کا یہاں پہ تقاضا ہے کہ پوری کی پوری انسانیت کو یکجا ہونا پڑے گا. ہم سمجھتے ہیں, میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ یہ ایک نیچرل کال بھی ہے. اگر ہم اس سے سبق سیکھ سکیں تو ایک نیچرل کال ہے کہ ہم نے انسان کو, اس زمین کو جو اللہ پاک نے ہمیں عطا کی رہنے کے لیے, اس کو ہم نے تقسیم در تقسیم در تقسیم در تقسیم کر دیا ہے. بالکل. اور اتنا تقسیم کر دیا ہے کہ اب یعنی کلاسز ہے نا ہر جگہ پہ. آپ کسی شہر میں چلے جائیں, گیٹڈ کمیونٹی ہیں, یہ اس سوسائٹی کے, اس سوسائٹی کے, اس سوسائٹی کے, یہ اس طرح سے شہر, یہ ان کا شہر, یہ دوسرے لوگوں کا شہر, یہ غریبوں کی بستی ہے یا ان کی بستی ہے, ان کے کھانے یا ان کے ساتھ, حالانکہ انسان سب ہیں. پھر اس طرح یہ ملک غریب ہیں, یہ امیر ملک ہے. اس ویزے کو پوری دنیا کا پاسپورٹ, جہاں یہ پاسپورٹ ہے تو پوری دنیا کا ویزا مل سکتا ہے, جہاں مرضی جائے. یہ غریب ملک ہے, اس کو یہاں نہیں جا سکتے.
लेकिन वायरस को ना तो किसी गेट की ज़रूरत है, ना किसी पासपोर्ट की ज़रूरत है, ना किसी वीज़े की ज़रूरत है, वो जहाँ जब जैसे चाहा वो पहुँचा है। बिल्कुल ऐसे ही। तो हमने ये जो तकसीम की इंसानियत, पहला हमें नेचर से सबक ये कि ये तकसीम जो ना, ये किसी सूरत में दुनिया के अगर एक भी इंसान में बाकी रह गया तो जब इसकी वैक्सीनेशन हुई तो ये फिर दोबारा से चेन बन सकती है। आप जितनी मर्जी रुकावटें खड़ी करते हैं, इस तरह के अगर आज हमें एक चैलेंज आ गया तो कल को अल्लाह ना करे कोई और भी चैलेंज इस तरह के आ सकते हैं। सबसे पहले जो हमें यूनिटी है वो इंसानियत की यूनिटी है। मज़हब को बजाय ताक रखकर, ममालिक को बजाय ताक रखकर, तबकात को, हर कौम को, हर चीज़ को पीछे हटाकर सबसे पहले हमें देखना इंसानियत। ये मैं समझता हूँ सबसे बड़ा जो कोरोना हमें लेसन दे रहा है वो ये कि बी ह्यूमन, इंसान बन जाओ, इंसान बन जाओ और इंसान बन जाओ, पहला काम। दूसरा काम वो ये कि अब हमें देखना होगा कि दुनिया के अंदर जैसे 9/11 के बाद समाजी ढांचा दुनिया का बदला है, आज एक इतनी बड़ी आफत आई, दुनिया के समाज जो ना इसका ढांचा तब्दील होना ही होना है, जितना मर्जी हम। अब नए चैलेंजेस आएंगे और सोसाइटीज़ की नई कंस्ट्रक्शन होगी, नई साख्त बनेगी। उसके अंदर हमें देखना हमने क्या करना है। पहले तो हमें ये देखना है कि हमें ये 15-20 दिन अगर 21 दिन की चेन को ब्रेक करना है। वो इकबाल के ज़बान में जो कि आज हमारा मौजू वो भी है, वो ये है कि अपने मन में डूब कर पा जा सुरागे ज़िंदगी, तो अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। बिल्कुल। चेन को ब्रेक कर दी अपने आप को बचाने के लिए, अपने बच्चों को बचाने के लिए, अपने वालिदैन को बचाने के लिए। हो सकता है आप नौजवान हो, 40 साल, 30 साल, 35 साल के, 25 साल के, आप कहें मुझे तो कुछ नहीं होता। आप बाहर जाएं, कोरोना को लेके अपने बच्चों को दे दें, अपने वालिदैन को दे दें, आप उनके तो कुछ कर लीजिए ना, अपनों की कदर कर लीजिए, अपनी कदर कर लीजिए। एक तो बात ये है। दूसरी बात ये कि इस वक्त में घर में बैठ के क्या कीजिए, ये नेचर ने हमें बताया। हम रोजाना घरों से बाहर भागते हैं, अब कुछ वक्त अपनों के पास बैठते हैं, और अपनों के पास बैठने के साथ अपने साथ बैठते हैं। अब सिमत जो ना सफर की बदल दीजिए, बाहर जाने की बजाय अंदर के जहान में उतरे, अपने मन में डूबकर पा जा सो आगे जिंदगी। ये वक्त है, नेचर ने हमें बताया है कि आपने 30, 40, 50, 60 साल गुजार दिए हैं जमीन के ऊपर, क्या अपने आप को कभी जानना है? बिल्कुल। थोड़ा सा वक्त अपने आप को दिया है, अपने आप के साथ कभी बातें की हैं? दिस इज द राइट टाइम। इस वक्त में डिजिटलाइजेशन की तरफ जाने की बजाय स्पिरिचुअलिज्म की तरफ जाइए। बहुत खूबसूरत बात, खूबसूरत पैगाम। अगर आप आज भी इससे सबक हासिल नहीं करेंगे तो आइंदा आने वाले वक्त में आप मजीद मैकेनिकल जिंदगी गुजारेंगे, मशीनें बन जाएंगे, और शायद इंसानियत के लिए और इस धरती के लिए, माफ़ी के साथ मैं कहूँगा, बोझ बनेंगे अगर खुद को नहीं पहचानते। यही सबक तमाम इंसानियत का, यही साइंस का, यही इस तरह के आफतों का है, और यही मौलावी का फरमान है, मन अराफा नफ्सा फ़क़द अराफा रब्बहू। जिसने खुद को पहचाना उसने रब को पहचाना। खुदा इस वक्त में खुद को पहचानिए। ये गोल्डन टाइम आपको अल्लाह ने दिया, नेचर ने दिया है कि बी कनेक्टेड विद योर ओन सेल्फ। बहुत खूबसूरत पैगाम। जी जहांज़ेब, क्या पैगाम देना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को? देखिए, मैं तो इतने बड़े लेवल की बात नहीं करूँगा। मैं तो जो इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है, मैं तो एज अ पब्लिक हेल्थ प्रोफेशनल मैं तो सीधी बात ज़रूर कीजिए। मैं ये कहूँगा कि कुछ ना गलत इन्फॉर्मेशन लोगों में फैल गई है। मसलन ये कहा जा रहा है कि गर्मी आएगी तो ये चला जाएगा, या ये कहा जा रहा है कि जी आप ड्राई एयर इनहेल करें तो ठीक हो जाएगा, या ये है कि जी कोई नहीं, जिसको होना होगा, ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। इस तरह की बहुत सारी बातें जो हैं वो, और बहुत सारी ऐसी इंफॉर्मेशन जो कि नहीं जानी चाहिए थे आम लोगों में, वो इस वक्त सोशल मीडिया के थ्रू या इवन मेन स्ट्रीम मीडिया के थ्रू भी फैल रही है। प्लीज़ जो भी लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं ये कहना चाहूँगा कि अपना ख्याल रखिए। इसका भी WHO और जितने भी जो लोग हैं और जितनी भी रिपोर्ट्स अभी तक आई हैं, कोई एविडेंस नहीं है कि गर्मियों में चला जाएगा। कोई एविडेंस नहीं है कि आप गर्म पानी के ऊपर इनहेल करेंगे या एयर ड्रायर से इनहेल करेंगे तो वो ये ख़त्म हो जाएगा। कोई एविडेंस नहीं है कि ये अगर आप जाके मिलेंगे भी तो जिसको होना है हो जाएगा, जिसको नहीं होना है हो जाएगा। इस तरह का कोई एविडेंस नहीं है। एविडेंस ये है कि ये किसी को भी हो सकता है, और किसी भी ऐसी सोर्स से हो सकता है कि आपको पता भी ना। करना क्या है एक लफ्ज़ में? करना ये है कि देखें, ये डिसीजन तो करना है गवर्नमेंट ने। मेरे ख्याल में तमाम तर मुश्किलात के बावजूद इमीडिएटली वी आर ऑलरेडी टू लेट, इमीडिएटली हमें तमाम जिसको ये लॉकडाउन कह रहे हैं
وہ انفورس کر دینا چاہیے. بالکل, یہ ڈاکٹر صاحب کی سجیشن ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ مزید ایک جملے میں آپ نے جو ہے وہ میں بھی یہ واحد بیماری ہے, اس نے ایک اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے. حضور کی حدیث ہے ہر بیماری خدا پیدا کرتا ہے, لیکن خدا جو ہے بیماری پیدا کرنے سے پہلے اس کا علاج پیدا کرتا ہے. بے شک, اگرچہ ہمارے علم میں ابھی تک نہیں آیا ہے, اللہ کرے جلد آ جائے. انشاءاللہ. اور یہ پھر دوسری بات ہے, یہ واحد بیماری ہے, یہ نہیں کہہ سکتے فلاں طبقے کی وجہ سے, امیر میں ہے یا غریب میں ہے, اٹ از کامن ٹو آل. اور یہ اس میں ہمیں یکجا ہو کر, جس ہم پہلے بات کر رہے تھے, اس قوم کو متحد ہو کر آپ کنفائن کریں اپنے آپ کو, سیلف کنفائن بھی کریں. لاک ڈاؤن بھی جس کا وہ بھی ضرورت ہے, لیکن سیلف کنفائن اپنا زیادہ ضروری کریں کہ اپنے گھروں سے باہر مت نکلیں اور اپنے آپ کو, اپنی فیملی کو دوسروں سے بچائیں. بالکل ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. بلکہ آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جن سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا. یقیناً ناظرین آپ کو بھی ہمارا آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا. آپ سے چاہیں گے اجازت, اللہ نے.